आदाब नाज़रीन, में एम खुर्शीद ख़ान उर्दू अदब यूट्यूब चैनल में आपका इस्तकबाल करता हूँ। आज हम आपको पढ़ाएंगे यूपी टीजीटी प्रैक्टिस सेट 2। ये गालिब पर मुश्तमिल है। गालिब के ऊपर हमने बहुत अच्छे अच्छे सवालात मुंतखब किए हैं जो यूपी टीजीटी के पेपर में आते हैं। नाज़रीन, अगर आप हमारा पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को एक बार दबा दें ताकि हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल जाए। और नाज़रीन, वीडियो को शेयर भी कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर भेजें। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, आपके सामने पहला सवाल है, गालिब के उर्दू खतूत का पहला मजमुआ कौन सा है? तो ए उर्दू हिंदी है या बी उर्दू मोहल्ला है? तो इसका सही जवाब है, सबसे पहले जो खतूत का मजमुआ है गालिब ने लिखा था उर्दू हिंदी। गालिब ने उर्दू के खतूत के मजमुए जो लिखे हैं, उर्दू खतूत जो लिखे हैं और उनके मजमुए तैयार किए गए। अगर उर्दू नस्र में गालिब ये काम ना करते तो इनका नाम सिर्फ गज़ल गोई में होता, चूँकि उर्दू के खतूत ऐसे आपके हैं जिनकी वजह से आपको उर्दू नस्र में भी वही मर्तबा हासिल है जो उर्दू गज़ल में आपको हासिल है। तो दूसरा सवाल है, गालिब के उर्दू खतूत का दूसरा मजमुआ उर्दू मोहल्ला गालिब के मरने के बाद कितने दिनों बाद शाये हुआ? यानी गालिब के मरने के कितने दिनों बाद शाये हुआ? 29 दिन बाद, बी 19 दिन बाद? तो इसका सही जवाब है बी वाला, 19 दिन बाद। ये 19 दिन बाद, उनके इंतकाल के बाद 19 दिन बाद ये मजमुआ मंजर आम पर आया, उर्दू मोहल्ला। और यहाँ ये भी हमें याद रखना है कि उर्दू मोहल्ला के नाम से हज़रत मोहानी ने एक रिसाला अलीगढ़ से निकाला था। याद रखिए, ये भी सवाल आता है, अक्सर आता रहता है, चाहे टीजीटी का एग्ज़ाम हो या एमए उर्दू का हो या बीए का हो या और किसी दूसरे उर्दू इम्तहानात के हों, तो उसमें आता है कि उर्दू मोहल्ला के नाम से रिसाला किसने जारी किया या हज़रत मोहानी ने कौन सा रिसाला जारी किया था? तो वो है उर्दू मोहल्ला। गालिब की ज़िंदगी में इनका पहला मजमुआ कौन सा था और किस सन में छपा था? ए 17 अक्टूबर 1868 में या बी 17 दिसंबर 1875 में शाये हुआ था? तो चौथा सवाल है ये, इसका जवाब है सही 17 अक्टूबर। 17 अक्टूबर 1868 में गालिब का जो पहला मजमुआ था वो शाये हुआ था। इनकी ज़िंदगी में, गालिब की ज़िंदगी में इनका पहला मजमुआ शाये हुआ 17 अक्टूबर 1868 में। यहाँ हमें ये भी याद रखना है कि 17 अक्टूबर सर सैयद अहमद ख़ां की पैदाइश है। सर सैयद अहमद ख़ां की पैदाइश है, ये भी याद रखना है। तो ये दोनों चीज़ें जब हम याद रखेंगे तो याद हो जाएगा, इसी 17 अक्टूबर को गालिब का ज़िंदगी में पहला मजमुआ शाये हुआ और 17 अक्टूबर को ही सर सैयद अहमद ख़ां पैदा हुए थे। पाँचवा सवाल है, गालिब के उर्दू खतूत का दूसरा मजमुआ उर्दू मोहल्ला किसकी कोशिशों से शाये हुआ? यानी कि उनके इंतकाल के बाद किस अदीब ने इसको शाये करने की हिम्मत करी और उसको मंजर आम पर लाने के लिए पूरी कोशिशें उनकी कामयाब रहीं? तो वो कौन साहब थे? ए मुमताज़ अली ख़ां, बी जवाहर सिंह जौहरी? तो सही जवाब है जवाहर सिंह जौहरी ने बहुत कोशिशें की थी, जिसकी वजह से ये मंजर आम पर आया उनका दूसरा मजमुआ उर्दू मोहल्ला, जवाहर सिंह जौहरी की कोशिशों की वजह से। छठा सवाल, रुकात गालिब क्या है? रुकात गालिब क्या है, ये सवाल अक्सर आता है। इसको देखिए, कोई भी सवाल ऐसा है कि उसको घुमा फिरा कर उसको पेश कर दिया जाता है, लेकिन जवाब उसका एक ही होता है। तो ये रुकात गालिब क्या है? रुकात गालिब जो है ये खतूत का मजमुआ है और फ़ारसी ज़बान में खतूत लिखे थे। याद रखें, फ़ारसी ज़बान में। अब ये याद आया कि गालिब ने फ़ारसी ज़बान में खतूत का मजमुआ किस नाम से लिखा था? तो वो रुकात गालिब से। रुकात गालिब में कितने मकतूब शामिल हैं? रुकात गालिब में कितने मकतूब शामिल हैं? मकतूब जो है ये भी खतूत की जमा है और रुकात गालिब में 12 मकतूब हैं या 15 मकतूब हैं? तो सही जवाब है इसका आपको कि इसमें 15 मकतूब हैं। ये 15 मकतूब हैं और ये रिसाले की शक्ल है, रिसाला। ठीक है, अगर
خطوط نہ پوچھ لیں، یہ پوچھ لیں کہ غالب نے رکعت غالب رسالہ کب شائع کیا تھا اور اس میں اس کا مضمون کیا تھا، تو یہ 15 مکتوب کا یہ رسالہ ہے۔ رسالے کی یہ شکل تھی غالب کی 15 مکتوب کی، کہ 15 مکتوب میں غالب نے کون سی کتاب شائع کی، رسالہ شائع کیا یا کتاب شائع ہوئی، تو وہ رسالہ ہے۔ 8واں سوال ہے رکعت غالب کے خطوط کس زبان میں لکھے گئے؟ تو یاد رکھیے، ابھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے اس کو، یہ ہے فارسی زبان میں۔ فارسی زبان میں خطوط لکھے تھے، رکعت غالب کے خطوط جو لکھے گئے تھے، غالب نے جو لکھے تھے تو وہ فارسی زبان میں۔ 9واں سوال ہے امتیاز علی عرشی نے 1837 میں غالب کے کون سے خطوط کا مجموعہ شائع کیا تھا؟ رکعت غالب یا مکاتیب غالب؟ دیکھیے دونوں یہ خطوط کے مجموعے ہیں اور دونوں یہ فارسی میں لکھے گئے تھے، تو یہ اس کا صحیح جواب آپ کو ہے بی والا، مکاتیب غالب، کہ غالب نے ایسے خط لکھنے کا انداز ایجاد کیا جیسے دو آدمی آپس میں بیٹھے باتیں کر رہے ہیں۔ وہ غالب کو ہی یہ مرتبہ حاصل تھا اور کسی کو نہیں تھا کہ انہوں نے ایسی آسان زبان استعمال کی اپنے خطوط میں کہ جیسے کیوں صاحب روٹے ہی رہو گے یا کبھی منو گے بھی۔ تو یہ اس طریقے سے اپنے دوستوں کو اپنے رشتہ داروں کو خطوط لکھتے تھے، وہی ان کے خطوط کتاب کی شکل میں ہیں۔ 10واں سوال ہے غالب کے اردو خطوط کا دوسرا مجموعہ اردو معلیٰ میں کتنے خطوط شامل ہیں؟ یعنی یہ کتنے خطوط ہیں، اس میں کتنے خطوط پر یہ مشتمل ہے، یہ جواب پوچھا جا رہا ہے اس میں۔ صحیح جواب ہے بی، 472 خطوط پر یہ مشتمل ہے اردو خطوط کا دوسرا مجموعہ اردو معلیٰ۔ 11واں سوال غالب کا پہلا اردو خطوط کا مجموعہ عود ہندی میں کتنے خطوط شامل ہیں؟ اب دیکھیے یہ عود ہندی کو پوچھا جا رہا ہے کہ اس میں کتنے خطوط شامل ہیں، تو 222 ہیں یا 162 ہیں، تو آپ کا صحیح جواب ہے 162 ہیں، یاد رکھیے گا۔ اور یہ غالب پر بہت اہم ویڈیو ہے، بہت اہم سوالات ہیں، ایسی ویڈیو ایسے سوالات آپ کو کہیں نہیں ملیں گے، اور یو پی ٹی جی ٹی کی پوری تیاری کیجیے گا۔ اگر آپ بہار اسٹیٹ کا بھی امتحان دے رہے ہیں تو آپ کے لیے بھی یہ بہت مفید ویڈیو ہے۔ 12واں سوال ہے غالب نے اردو خطوط نویسی کی ابتدا کب شروع کی؟ خطوط نویسی کا مطلب ہے خطوط لکھنے کا طریقہ کب ایجاد کیا، کب سے انہوں نے خطوط لکھنے شروع کیے؟ تو 1947 یا 48 میں یا 1945 یا 1946 میں، تو اے والا بالکل صحیح ہے، 1947 یا 1948 میں انہوں نے خطوط لکھنے شروع کیے تھے اپنے دوستوں کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے عزیزوں کو۔ 13واں سوال ہے غالب کلکتہ کب آئے؟ 1846 میں آئے، بی 19 نومبر 1838 کو آئے۔ غالب کب آئے تھے؟ تو صحیح جواب ہے بی والا، 19 نومبر 1838 کو، اور یہ سوال آیا ہے ٹی جی ٹی یو پی میں 2003 میں۔ 14واں سوال ہے کلکتے کے دوران سفر غالب نے لکھنؤ میں قیام کیا، اس وقت لکھنؤ میں غالب کی کس عظیم شاعر سے ملاقات ہوئی؟ اے میر انیس سے یا بی مرزا دبیر سے ہوئی تھی؟ تو اس کا صحیح جواب ہے میر انیس۔ مرزا نوشہ کس شاعر کا لقب ہے؟ اے عبداللہ بیگ کا یا بی غالب کا؟ اور دیکھیے یہ ٹی جی ٹی یو پی میں 2003 میں سوال آیا ہے، تو صحیح جواب ہے مرزا نوشہ جو ہے وہ غالب کا لقب ہے، اور عبداللہ بیگ جو ہے یہ غالب کے والد کا نام ہے، اور ان کا جو لقب تھا وہ تھا مرزا دولہ۔ غالب نے کس فارسی شاعر کی روش اپنے کلام میں اختیار کی؟ یہ ٹی جی ٹی 2003 میں سوال آیا ہے یو پی والے میں، تو اے بیدل یا بی امیر خسرو؟ تو صحیح جواب ہے بیدل کی شاعری کی روش پر اپنے کلام کو اختیار کیا۔ 17 سوال ہے یادگار غالب کتاب کا مصنف کون ہے؟ شبلی ہیں یا حالی ہیں؟ تو صحیح جواب ہے حالی، بی والا، یادگار غالب، کیونکہ حالی غالب کے شاگرد تھے، اور حالی پہلے سوانح نگار ہیں اور پہلے تنقید نگار، باقاعدہ تنقید نگار کی حوالے سے ایک کتاب لکھی مقدمہ شعر و شاعری، جو اردو ادب میں اپنا ثانی نہیں رکھتی،
اور اسی لیے آپ کو اردو کا پہلا تنقید نگار کہا جاتا ہے، پہلا سوانح نگار کہا جاتا ہے، جو شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ پہ ایک کتاب لکھی تھی سوانح حیات کی، حیات سعدی کے عنوان سے۔ ناظرین، یہ مرزا غالب پر کچھ ٹی جی ٹی یو پی کے لیے ہم نے سوالات منتخب کیے تھے۔ یہ سوالات اکثر آتے رہتے ہیں۔ اگر آپ دوسرے یا دیگر امتحانات کے متعلق بھی یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو یہ آپ کے لیے بھی بہت کارآمد اور فائدہ مند ہوگی، اور اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ اگر آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں گے تو ہو سکتا ہے آپ کے شیئر کرنے سے کسی اور کا بھی فائدہ ہو جائے۔ اور آپ کس شہر سے دیکھ رہے ہیں، کس گاؤں سے دیکھ رہے ہیں، کس اسٹیٹ سے دیکھ رہے ہیں، اپنے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا، تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ آپ ہماری ویڈیو کو کہاں کہاں سے دیکھ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اپنے بھائی ایم خورشید خان کو اجازت دیجیے، پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔ اردو کے دلچسپ اور معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے ایم خورشید خان کا اردو ادب یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور گھنٹی کے نشان کو ایک بار دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل جائے۔ مزید معلومات کے لیے رابطہ کریں 8477965321 پر۔